अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। एक छोटी सी मुआफ़ी ज़िंदगी भर का सुकून। ज़िंदगी में कुछ लम्हात ऐसे होते हैं जो इंसान को हमेशा के लिए बदल देते हैं। ये कहानी एक नौजवान लड़के की है जिसका नाम हसन था। हसन बज़ाहिर एक आम सा लड़का था, लेकिन उसका मिजाज बहुत तेज़ था। गुस्सा उसके चेहरे पर हर वक्त नज़र आता, छोटी छोटी बातों पर लड़ जाता, दिल में बातें रख लेता और कभी मुआफ़ न करना उसकी फितरत बन चुकी थी। उसके वालिद का इंतकाल बचपन में हो गया था और उसकी माँ ही उसका सब कुछ थी। वो माँ जो दुआओं में उसके लिए रातें जागती थी, जो हर नमाज के बाद अल्लाह से कहती थी, या अल्लाह मेरे बेटे के दिल में नरमी, उसकी ज़बान को शफा दे और उसके दिल को सुकून दे। मगर हसन अपनी दुनिया में मगन था। उसे लगता था कि दुनिया उसके मुताबिक चले। अगर कोई उसे कुछ कहे तो वो बर्दाश्त नहीं करता था। उसका एक बहुत करीबी दोस्त था, अली, बचपन के साथी, स्कूल के हम सफ़र, खेल के मैदान में एक दूसरे के साए। एक दिन अली ने महज प्यार से कहा, हसन यार, कभी कभी तुम्हारा गुस्सा दिल को बहुत चोट देता है, बात को थोड़ा नरमी से लिया करो। बस ये सुनना था कि हसन को तो जैसे आग लग गई हो। उसने अली पर इल्ज़ाम लगाया है कि कहा कि तुम मेरे दुश्मन बन गए हो, तुम भी दूसरों की तरह हो, और उसने ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया। अली ने हाथ जोड़े, मुआफ़ करने को कहा, लेकिन हसन का दिल उस वक्त पत्थर का हो चुका था। दिन गुज़रते गए, दोनों अलग हो गए। अली अक्सर खामोशी से देखता, लेकिन हसन की अना उसे पलटने न देती। हसन के दिल में कहीं न कहीं खलश थी, लेकिन वो मानता नहीं था। चाहता था, उसे ये गलत फहमी थी कि वक्त के साथ सब खुद ही ठीक हो जाएगा। फिर एक दिन ऐसा आया जो हसन की ज़िंदगी का बेहतरीन दिन बन गया। स्कूल से वापसी पर उसने सुना कि अली एक ट्रैफिक हादसे में शदीद ज़ख्मी हो गया है और अस्पताल में ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है। हसन के पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो दौड़ता हुआ अस्पताल पहुंचा, लेकिन देर हो चुकी थी। अली दुनिया से जा चुका था। वो कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ा बस रोता रहा। दिल में एक ही बात गूंज रही थी, काश मैं उसे माफ़ कर देता, काश उस दिन सिर्फ़ एक जुमला कह देता, अली मुझे माफ़ कर दो। कुछ दिन के बाद वो कब्रिस्तान गया। अली की कब्र के सामने रहा। आंसू मुसलसल बहते रहे। उसकी आंखें लाल थीं, चेहरा शर्मिंदगी से झुका हुआ था और दिल में बेचैनी ऐसी थी जैसे किसी ने अंदर से सब कुछ तोड़ दिया हो। उसने कहा, अली मेरा दोस्त, मैं बहुत गलत था। मैंने तुम्हें खो दिया अपनी ज़िद की वजह से। काश मैं वक्त पर समझ जाता, काश मैं अपनी माँ की बात सुन लेता। तुम आज भी मेरे दिल में हो। उसी लम्हे उसके दिल में एक अजीब सी तब्दीली आई। वो घर लौटा, माँ के कदमों में बैठ गया और पहली बार उसकी आंखों से सच्ची तौबा के आंसू बहे। उसने ज़िंदगी बदलने का फ़ैसला किया। अब वो हर किसी से नरमी से बात करता, किसी का दिल ना दुखाता और सबको मुआफ़ कर देना सीख गया। ये कहानी हमें सिखाती है कि मुआफ़ी एक बहुत बड़ी नेमत है। वक्त पर मांगी गई मुआफ़ी रिश्तों को जोड़ती है, दिलों को साफ़ करती है और इंसान को अल्लाह के करीब ले जाती है। जो वक्त पर मुआफ़ कर दे वो सबसे बड़ा इंसान होता है, वरना वक्त तो गुज़र जाता है और फिर सिर्फ कब्र रह जाती है, जहाँ इंसान का दिल तो हल्का हो सकता है मगर सुनने वाला कोई नहीं होता। ऐसे ही है कि बाज़ दफ़ा हम
اپنوں کی کہی ہوئی باتوں کو دل پہ لے لیتے ہیں اور دل میں رکھ لیتے ہیں اور وقت کا پتہ نہیں چلتا اور وقت تیزی سے گزر جاتا ہے اور مہینوں دنوں مہینوں اور سالوں گزر چکے ہوتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو یاد نہیں کرتے، اور اپنی انا کی وجہ سے جب کوئی ہمارا اپنا پیارا اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو پھر ہمیں اپنے پچھتاوے کا، اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے کہ میں تو اتنی انا لے کے بیٹھا تھا یا بیٹھی تھی، اور میرا اپنا عزیز، اپنا بہن بھائی یا اپنا رشتہ داروں میں سے جن کے ساتھ میں ناراض تھا یا ناراض تھی وہ تو اس دنیا میں ہی نہیں رہا، تو اب آنسو بہانے کا کیا فائدہ، اب معافیا مانگنے کا کیا فائدہ؟ اب قبرستان میں جا کے دعا کرتے ہیں اور معافی مانگتے ہیں اور دل ہی دل میں ساری زندگی کے لیے ایک خلش باقی رہ جاتی ہے کہ کاش میں نے اس وقت سوری کر لیا ہوتا، معافی مانگ لی ہوتی، یا کاش ہم دونوں ایک دوسرے کی بات کو سمجھ چکے ہوتے تو یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ لیکن بہرحال کچھ لوگ بہت جلدی ایک دوسرے کو معاف کر دیتے ہیں اور کچھ سالوں ناراضگیاں لے چلتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ اپنے ساتھ کئی لوگوں کو بھی بدظن کر دیتے ہیں، ایک انسان سے یا ایک خاندان سے، کہ یہ ایسے ہیں، یہ ویسے ہیں، یہ اس طرح کے ہیں، وہ اس طرح کے ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی غلط فہمیاں انسان اپنے دل میں پال لیتا ہے، اور جب وہم دلوں میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر بہت مشکل ہوتا ہے کہ کسی کو دل سے معاف کیا جائے۔ تو بہرحال انسان وہی بہت بڑا ہوتا ہے، اور اللہ بھی اس انسان پہ رحمتیں اور نعمتیں کرتا ہے جو کسی کو معاف کر دیتا ہے، اور معاف کر دینا ہی بہت بڑی نیکی ہے، اور اس کا اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر دیتے ہیں۔ تو ہمیں یہ کہانی سبق سکھاتی ہے کہ کبھی بھی کسی کی بات کو دل پہ مت لو، اور اگر آپ غلط ہو تو آپ مان لو، اور جا کے کہیں کہ آپ کو اس کہانی میں بھی یہی سبق ملا ہے کہ ہمیں دوسرے کی بات کو نا برداشت، اپنے اندر برداشت پیدا کرنی چاہیے، اور اگر ہمارے اندر برداشت ہوتی اور اسی طرح آسان کے اندر بھی برداشت ہوتی تو علی کی بات کو کبھی بھی مائنڈ نہ کرتا، علی کی بات کو کبھی بھی وہ لے کے ناراض نہ ہوتا، اور علی کی اچانک سے دیکھو زندگی چلی گئی، اور جب وہ آسان وہاں اسپتال میں پہنچا تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ایک دوسرے انسانوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے اس دنیا سے وفات پا چکے ہیں ان میں ہمارے اہل و عیال بھی، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان بزرگ، عورتیں، بچے بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو روضہ رسول اور خانہ کعبہ کی زیارت نصیب عطا کرے، اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو پنجگانہ وقت نماز، قرآن پاک، درود شریف اور کثرت سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جتنے بھی بے گناہ قیدی جیلوں میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی غیبی اسباب پیدا کرے، اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے لیے رستے آسان کرے، اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل اور خاص کرم کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے احسان کرنے والا، بھلائیاں کرنے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میرے ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔